صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب اللہ دی حمد تو میں اپنے حال ادا کراں گا اے رب ذوالجلال قلم کو جلال دے تحریر کو حسین بنا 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 تحریر کو حسین بنا خط و خال دے لفظ کو حسن اور کشش کو کمال دے ایک ایک حرف نور کے سانچے میں ڈھال دے ایک ایک حرف نور کے سانچے میں ڈھال دے مجھے بے حساب دے سرکار کی بڑی تعریف کی ہے تو میں صرف ان کی ایک آنکھ کی تعریف کروں گا کہ کتنی سونی سونے دی کنی سونے